ارشد الصلاح کن فیروں سے انسان کی نماز کن قولوں اور فیروں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے. اب آپ نے یہ مسئلہ سمجھائیں. بابا سمان یہ تم وسیتون شیا، اٹھاٹھ چیزیں ہیں جس سے انسان کی نماز ٹوٹ جاتی ہے. اب آپ نے پہلی بات سمجھی، الکلمت ولو ساون، منہ سے کلمہ نکل جائے، کوئی منہ سے نکلا یہ جب دو لفظ بھی نکل جائیں وہ کلمہ بن جاتا ہے، ایسے کہہ دیا پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی، ایسے کہہ دیا پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی، ایسے کہہ دیا پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی، ہاں ایسے کہہ دیا پھر، چونکہ ایک ہے اور ایک الف آ گئی نا، جہاں دو حرف جمع ہو جائے گی وہاں نماز ٹوٹ جائے گی. فلہذا کسی کسی کا کلمہ جو ہے یہ ایک بڑی احتیاط کے ساتھ تاکہ نماز خراب نہ ہو. بلو سامن فرمایا، چاہے بھول کے بھی ہو، ایک جو ہے نا جان بھول کے، بھول کے بھی ایسا کرے گا پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی، اور خطا جا ارادہ نہیں تھا منہ سے ویسے نکل گیا پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی. وہ دعا بما یشبع کلامنا، اور دعا ایسی کرنی نماز میں جو ہماری کلام کے مشابہ ہو. مسواک دے دے، یا اللہ مجھے مسواک دے دے، اب ہم ایک دوسرے مسواک دے سکتے ہیں، ایسی کلام کرنے سے کیا ہوگا، ایسی دعا کرنے سے نماز ٹوٹ جائے گی. اور پھر یہ فرمایا کہ السلام بنیت التحیہ، کوئی شخص آیا اس کو آپ نے کہہ دیا السلام علیکم، یا اس نے کہا السلام علیکم آپ نے کہا وعلیکم السلام، ان دونوں صورتوں کے اندر نماز ٹوٹ جائے گی، چاہے جواب دے یا چاہے اس کا سلام کرے، دونوں صورتوں میں. ولو ساہیا، اگر بھول کر بھی سلام کا جواب دے، ورد السلام بے لسان نہیں، زبان چاہے سلام زبان سے دے یا زبان سے رد کرے، بھول کر بھی پھر بھی نماز ٹوٹ جائے گی. اور بال مسافات، یا ایسے ہاتھ کر دیا نماز کے اندر کہ مسافہ ہو رہا ہے، زبان سے کچھ ادھر پڑھ رہا ادھر مسافہ کر لیا، اس سے بھی نماز ٹوٹ جائے گی کیونکہ میں فعل کثیر آ گیا. والا عمل الکثیر، اور ایسا کام جو کثرت کے ساتھ کرے انسان نماز میں، اس سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے. اللہ آپ پر میرے پڑھے فرمائے، بقیہ مسئلے پھر حل ہوں گے. کے اندر تین بار ہاتھ کو اپنی جگہ سے ہٹا دینا، تین بار ہاتھ کو، یعنی یوں کہا نا ٹوٹ جائے گی، تین دفعہ اپنے ہاتھ کو سمجھا، یہ ہو کہ دیکھنے والا سمجھے کہ یہ نماز میں نہیں ہے، یا خود سمجھے کہ میں تو غلط کر رہا ہوں، اس سے نماز ٹوٹ جائے گی. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد.